تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پہ فضیلت ادا کی، ومنهم من کلم اللہ، ان میں سے کچھ ہیں جن سے اللہ نے کلام کی ہے. اچھا اللہ کا کرم یہ ہے، اللہ کا لطف یہ ہے، اس کی مہربانی یہ ہے کہ اس نے 124,000 بنائے، ان میں سے 313 رسول بنائے، ان میں سے 5 اولی العزم بنائے، اور جو اللہ نے رسولوں کو بعض پر فضیلت دی ہے نا، احسان ہم پر یہ ہے کہ اللہ نے جسے سب کا سردار بنایا تھا نا، ہمیں اس کا امتی بنا دی. یہ احسان ہے میرے اللہ کا، اللہ نے ہمیں جو سب کا سردار تھا نا، سید الانبیاء، جو سید الرسل، جو امام الانبیاء، اللہ نے ہمیں اس کا امتی بنا دیا. کتنا احسان ہے میرے اللہ. میں اکثر مجلسوں میں شروع یہاں سے کرتا ہوں مجلس، کہ اللہ کا احسان کتنا ہے. اس نے نبی وہ دیا جو نبیوں کا سردار، اللہ نے امام وہ دیا جو ولیوں کا سردار ہے، اللہ نے بی بی وہ دی جو کائنات کی عورتوں کی سردار ہے، اللہ نے شہزادے وہ دیے جو جوانان جنت کے سردار. اللہ نے ہم پر احسان کیا، اللہ نے ہم پہ لطف ناز کیا کر، فخر کیا کر، سر اٹھا کے چلا کر. اللہ نے اپنی ساری مخلوق میں سے جسے سب سے افضل بنایا تھا نا، ہمیں اللہ نے ان کے ساتھ جوڑ دی. نبیوں کے سردار کا امتی بنا دی. لولاک لما خلقت الافلاق کا امتی بنا دیا. کن تو کنزن مخفیہ فاحببت الغرفا، جو اللہ کی معرفت کا ذریعہ تھا نا، ہمیں اس کا امتی بنا دیا. اللہ نے ہم پر احسان کیا. اچھا اب آئیے، چونکہ اسال ثواب کی مجلس ہے، امتی ہو محمد عربی کا. اللہ نے زندگی گزارنے کے لیے نبی دیا، نبیوں کا سردار، اس کے امتی ہونے کا تقاضا کیا ہے؟ نبی تو دیا اس نے، سارے نبیوں کا سردار، تو اس نبی کا امتی کیسا ہونا چاہیے؟ امتی بنے گا کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. پڑھ لیا کام چل جائے گا. اور بولو اور کیا ہو گیا نے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پڑھ لیا کام چل جائے گا. ہاں اللہ کی توحید کی گواہی دے دو، سید الانبیاء کے نبوت و رسالت کی گواہی دے دو زبان سے، کام چل جائے. کیوں نہیں چلے؟ امتی ہونے کا تقاضا کچھ اور ہے. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے میرے نبی کو ماننے کا تقاضا یہ ہے، ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوه. قرآن کہہ رہا ہے، اللہ فرما رہا ہے، میرا محمد جو دے وہ لے لو جس سے روکے. یہ ہے زندگی، یہ ہے امتی ہونے کا تقاضا. کلمہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے، جس سے روکے جو دے. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ. اللہ کو اپنے نبی پر، اللہ کو اپنے رسول پر، اللہ کو اپنے محبوب پر اتنا اعتماد ہے، اللہ رب العزت نے مقام عصمت پہ ایسا بٹھایا ہے، اعلان کرتا ہے من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے میرے محمد کی اطاعت کی، اس کی نہیں کی ہے، اس نے میری اطاعت.